ہندوستان کے زیر انتظام کشمیر کے علاقے کرگل میں بھی جشن عید میلاد النبی اور ہفتہ وحدت کی تقریبات کا اہتمام شاندار طریقے سے کیا گیا۔ کرگل سے سجاد حسین کی رپورٹ۔ پیامبر آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پربرکت اور آغاز ہفتہ وحدت کے سلسلے میں آج کرگل کی جامع مسجد حنفیہ میں ایک تقریب منعقد ہوئی۔ ولادت پربرکت سرور کونین پیامبر آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آغاز ہفتہ وحدت کے موقع پر آج خطے لداخ کے مختلف علاقوں میں جشن میلاد نبی منایا گیا۔ اس دوران کرگل جامع مسجد حنفیہ میں ایک تقریب منعقد کی گئی، جس دوران سنی و شیعہ مسلمانوں نے ایک ساتھ مل کر جشن کی تقریب میں شرکت کی۔ اس دوران مقررین نے شرکاء پر زور دیتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ سیرت محمدی کو اپنے لیے مشعل راہ بنائیں۔ لڑائی جھگڑا نہیں کرایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو کام کیا وہ یہ تھا، اخوت کا سیگا پڑھایا، مہاجرین اور انصار کو ایک دوسرے کے ساتھ اتصال کیا تاکہ یہ اخوت کا رشتہ۔ ادھر دنیا کے دوم درجے کا سرد ترین علاقہ دراس میں بھی شدید سردی کے باوجود جلوس میلاد نکالا گیا، جس دوران مسلمانوں نے لبیک یا رسول اللہ کے فلک شگاف نعرے بلند کیے۔ علاوہ ازیں ادھر زنسکار، پانی گھر اور ضلع لہ سے بھی جشن میلاد نبی اور آغاز ہفتہ وحدت کی مناسبت سے متعدد تقریبات منعقد کیے جانے کی خبریں موصول ہوئی ہیں۔ ہندوستان کے زیر انتظام کرگل لداخ سے کیمرامین محمد علی وزیری کے ساتھ سجاد حسین، سحر عالمی نیٹ ورک۔ ہفتہ وحدت اور اتحاد بین المسلمین